بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ حسد کا کوئی فائدہ نہیں، بلندیاں خدا کی ذات دیتی ہے۔ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا، بہت سے علماء ہیں جنہیں دین سے ناواقفیت نے مار ڈالا ہے، اور پھر ان کے علم نے بھی کوئی فائدہ نہیں پہنچایا ہے، اور بے شک اللہ تمہیں تمہاری پسندیدہ چیز سے آزماتا ہے۔ بات سجدوں کی نہیں، خلوص نیت کی ہوتی ہے۔ اکثر لوگ خالی ہاتھ لوٹ آتے ہیں ہر نماز کے بعد۔ مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں، تمہارے درد سے تمہارا رب واقف ہے، وہ چاہتا ہے تم صبر کرو تاکہ اور مضبوط ہو جاؤ۔ امام حسن عسکری علیہ السلام فرماتے ہیں، بہت زیادہ روزے اور نماز ادا کرنا ہی عبادت نہیں ہے، بلکہ اللہ کے امر کے بارے میں زیادہ غور و فکر کرنا بھی عبادت ہے۔